اقرأ النور پبلک اسکول شاپور میں تعلیمی سیمینار کا انعقاد کیا گیا جس میں بچوں کے والدین، علماء کرام، محکمہ پولیس کے افیسرز اور ماہرین تعلیم نے شرکت کی۔ مقررین سے خطاب کرتے ہوئے ڈی ایس پی سرکل الپرائی عباس خان کا کہنا تھا کہ آج کا دور تعلیم اور جدید ٹیکنالوجی کا ہے۔ کسی بھی معاشرے کی ترقی و خوشحالی کے لیے تعلیم کا حصول ناگزیر ہے۔ آج کا بچہ کل مستقبل کا معمار ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کو ہر لحاظ سے زیور تعلیم سے آراستہ کرنا ہوگا۔ تعلیم ہی کی بدولت یورپی ممالک ترقی کی دوڑ میں سب سے آگے ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ماہرین تعلیم سید ساجد شاہ اور سلطان سکندر خان کا کہنا تھا کہ اقرا النور پبلک اسکول شاہپور نے وادی کانہ میں علم کا دیا جلایا اور بہت قلیل عرصہ میں تعلیمی سیکٹر میں انقلاب برپا کیا اور معاشرے کو تعلیم یافتہ اور باشعور بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ اقرا النور پبلک اسکول شاہپور کے ڈائریکٹر مولانا ظہیر الدین بابر کا کہنا تھا کہ ہمیں معاشرے میں بلا تفریق تعلیم کی روشنی پلانا ہوگی۔ آنے والا کل تعلیم اور جدید ٹیکنالوجی کا ہے۔ فرشدہ نظام تعلیم کا خاتمہ ناگزیر ہو گیا ہے۔ تعلیمی سیمینار میں ڈائریکٹر شنگلا گرلس اسکول برکانہ مبشر حسن، ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول ششان سلطان سکندر خان، ڈائریکٹر شنگلا ہل اسکول کروڑا سید ساجد شاہ، ڈائریکٹر ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن ابرار حسین جناح، ڈی ایس پی عباس خان، ڈائریکٹر اقرا النور پبلک اسکول شاہپور مولانا ظہیر الدین بابر و دیگر نے بھی خطاب کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نور محمد، شاہپور، شنگلہ۔